نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اور اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. ہمارے اکابر علماء میں زبردست عالم دین حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب نور اللہ مرقدہ، اللہ ان پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے، ان کے زبردست خلیفہ حضرت اقدس مفتی کفایت اللہ صاحب نور اللہ مرقدہ بڑے زبردست ولی کامل تھے، شہرت پسند نہیں تھی، گمنام بزرگ تھے، اللہ کا تقوی اللہ کا ڈر زندگی میں بہت تھا. اکثر لوگ جانتے نہیں، علماء تو جانتے ہی ہوں گے لیکن اکثر نہیں جانتے، گمنام بزرگ تھے. آج بھی ان کے صاحبزادے ہمارے پالنپور شہر کے قریب ایک مدرسہ ہے، ماہی مدرسہ چلا رہے ہیں، حضرت گلشن کو آج بھی چلا رہے ہیں حضرت مولانا رشید احمد صاحب دامت برکاتہم، اللہ ان کے علم و عمل عمر تقوی میں خوب خوب برکت نصیب فرمائے. یہی حضرت اقدس مفتی کفایت اللہ صاحب نور اللہ مرتضیٰ نے ایک بات بتلائی تھی. کیا بات تھی؟ ایک ولی کامل تھے، اپنے گھر میں بیٹھ کر ایک شعر پڑھتے تھے. کیا شعر پڑھتے تھے؟ اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا، اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا. کسی نے پوچھا اللہ کے ولی کیا چیز تلاش کر رہے ہو، کیا چیز گم ہو گئی ہے اور کس چیز کو تلاش کر رہے ہو؟ فرمانے لگے تم نے میری پوری بات کو نہیں سنا، پوری بات کو سن لو. اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا، اب نہ ڈھونڈیں گے ہرگز پتا مل گیا. جب نبی مل گئے تو خدا مل گیا، جب نبی مل گئے تو خدا مل گیا. اللہ کو پانے کا راستہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی ہے.